this is me Yasir Aftab address to all of you. आज हम जनरल कमर जवेद बाजवा के बारे में बात करेंगे कि जनरल कमर जवेद बाजवा जिसने अपनी मुद्दत पूरी की, हर आर्मी चीफ की जो ड्यूरेशन एज होती है किसी भी जॉब की, जितने भी आर्मी चीफ आते हैं पाकिस्तान के अंदर, उसकी 3 साल की जो एज है वो मुकर्रर कर दी जाती है। 3 साल का ड्यूरेशन जो है वो मुकर्रर कर दिया जाता है। उसके बाद हमारे पीएम साहब ने कमर जवेद बाजवा की ड्यूरेशन को बढ़ाया। इसके पीछे रीजन क्या थी, क्यों बढ़ाई जो ड्यूरेशन है? अब ऐसा क्या होने जा रहा है कि कमर जवेद बाजवा जो है वो अपना जो ओहदा है उससे दस्तबरदार होने जा रहे हैं, उसका ओहदा उससे वापस लिया जा रहा है, या कह लें कि अब जितनी उसकी ड्यूरेशन है वो उतनी ही पूरी करेगा। ऐसी कौन सी सिचुएशन, ऐसी कौन सी सूरत हाल पैदा हुई है जिसकी वजह से थोड़ा सा क्लैश हमें नजर आया है हमारे पीएम साहब और कमर जवेद बाजवा के दरमियान? वो कमर जवेद बाजवा जिसको इमरान खान साहब ने खुद अपॉइंट किया था, 3 साल के लिए उसकी ड्यूरेशन को खुद बढ़ाया था, तो ऐसा क्या हुआ है इनके दरमियान जिसकी वजह से बस इमरान खान ने उसकी जॉब के आगे फुल स्टॉप लगा दिया है? तो रीजन कुछ यूं है कि कोई भी पैट्रियटिज्म, वो इंसान जिसके दिल के अंदर हुब्बे वतनी होती है, जो पैट्रियट होता है, जो कंट्री के लिए खुद को सैक्रिफाई कर देता है, वो कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आप लोगों ने देखा होगा एक तरफ 11 जमातें हैं और 11 जमातों के साथ बहुत से वेस्टर्न कंट्रीज हैं। एक आम इंसान को इस चीज का पता है कि ये जो बिलावल, ठीक है, और वो जो जिसे इमरान खान डीजल कहता है, उसका क्या नाम है, फजलुर रहमान साहब, वो जरदारी, नवाज शरीफ लोग, ये सारी पीडीएम जो बनी हुई है, ये बाहर निकली है, लॉन्ग मार्च कर रही है, जो बाहर निकल के जो है वो इस्लामाबाद में जलसे करते हैं और अपने जो है वो कॉन्फिडेंस को लूज कर रहे हैं। इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे सारी की सारी रीजन जो है वो वेस्टर्न है। इमरान खान ने मुंह तोड़ जवाब दिया अमेरिका को, मैं नहीं मानूंगा, मैं आपके किसी भी जो भी आपका ऑर्डर है इसको मैं इसकी नफी करता हूं, नहीं मानूंगा। क्यों? नवाज शरीफ उनके हाथ की पुतली थी, जरदारी उनका अपना बंदा था अमेरिका का, ये वो बाहर इंसान है जो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के बारे में सोच रहा है, ये एक मुहिब्बे वतन इंसान है। इसकी कॉमन एग्जांपल इसकी मुहिब्बे वतन की इससे ले लें कि आप अब थोड़ी देर पहले वोटिंग हुई है सोशल मीडिया पे, चाहे वो क्रिकेट नहीं खेलता, आज भी उसको लोग मानते हैं। उसको क्या जरूरत थी? रमीज राजा लाखों करोड़ों रुपए ले रहा है कमेंट्री करके, अब वो पीसीबी का चेयरमैन बन गया, इतने पैसे ले रहा है, इज्जत है उसकी। इसको क्या जरूरत थी आप जैसे मेरे जैसे 2% के लोगों की बातें सुनने की? इसको क्या जरूरत थी यहूदी कहलवाने की? इसको क्या जरूरत थी गद्दार कहलवाने की? इसको क्या जरूरत थी गालियां खाने की? इसको जरूरत ही नहीं पड़नी थी। जमाइमा के बाप की इतनी प्रॉपर्टी थी, वहां रहता, लेकिन उसने क्या किया? उसने कहा नहीं, मैं अपनी कंट्री में, अपने मुल्क में जाऊंगा। ये है एक मुहिब्बे वतन की एग्जाम्पल हमारे सामने। बहुत से लोग, आप, मैं, इसको गाली निकालते हैं, बुरा भला कहते हैं। जी, ये वही मुहिब्बे वतन इंसान है जिसने इस्लामोफोबिया को प्रोटेक्ट किया 2019 में, वेस्टर्न में जाके वेस्टर्न को बताया अगर आप लोग हमारे नबी के खिलाफ जब बात करेंगे तो हम मुंह तोड़ जवाब देंगे। जब आप हमारे नबी का स्केच बनाते हैं, फ्रांस वालों को बताया तो कहते हैं कि कोई भी मुस्लिम जो है उसका खून जो है वो खोलता है, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो फिर इस चीज को बहुत से वेस्टर्न कंट्री ने भी सराहा कि ये सही बात है कि किसी रिलीजन जो है, कोई भी बंदा जो रिलीजन से लव करने वाला है, जिस तरह इमरान खान है, उसके बाद क्या हुआ कि बहुत से जो है जो मगरब में रहने वाले जो कंट्रीज हैं, ना सिर्फ उन्होंने इस चीज को सराहा बल्कि बहुत से अरब कंट्रीज जिसमें इस्लाम राइज है, उन्होंने इस चीज को सराहा। और एक अभी मुझे उसका नाम याद नहीं है, एक कोई सदर है मुस्लिम कंट्री का ही है, अभी एक जो है कॉन्फ्रेंस हुई है, वहां वो गया, उसने कहा था कि 2019 के बाद जब मैंने आपको सुना तो मेरी विश थी आपसे भी, आपसे हैंड शेक करूं,
تو میرے دل کے اندر یہ وش تھی. تو یہ عوام سے یہ سجیسٹ کرنا چاہوں گا کہ خدارا یہ جو لوگ 500 لے کے جاتے ہیں یہ بلاول کے جلسے میں، نواز شریف کے جلسے میں، اس ڈیزل کے جلسے میں، تو خدارا اپنے آنے والے کل کے بارے میں سوچیں. اگر یہ انسان چلا گیا، اگر یہ انسان چلا گیا تو آپ ہمیشہ کے لیے غلام بن جائیں گے امریکہ جتنے بھی ویسٹرن کنٹری اسپیشل. یہ وہ واحد لیڈر ہے قائد اعظم کے بعد جس کی ٹوٹلی تھنکنگ جو ہے وہ قائد اعظم. اور مصطفیٰ کمال پاشا ترکی جو ہے وہ اس سچویشن سے گزرا ہے، اس طرح کی اصلاحات یہ کر رہا ہے، ریفارمز کر رہا ہے، اس طرح کی مصطفیٰ کمال پاشا نے بھی کی تھی. کوئی بھی جو ہے نا تاریخ میں الفاظ و سنہری الفاظ میں ان لوگوں کا نام لکھا جاتا ہے جو کچھ کر کے مرتے ہیں. میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دی تھی نیلسن منڈیلا کی، اس نے جیلیں کاٹی ہیں. ایسے تو کہتا ہے کہ زرداری ہم نے جیلیں کاٹی ہیں، لیکن اس نے جیلیں کاٹی ہیں اپنے لیے، اس نے لوگوں کے مرڈر کر کے جیلیں کاٹی ہیں. تو نیلسن منڈیلا نے عوام کے لیے جیلیں کاٹی. جس طرح ساس ہے رضوی ہے، اس نے جیل کاٹی ہے، کس کے لیے کاٹی ہے؟ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کاٹی ہے. تو اگر یہ انسان کو، اس انسان کو، میں اپنے بلیف کے ساتھ کہتا ہوں اس کو بھی جیل کاٹنی پڑی گا تو یہ جیل کاٹے گا عوام کے لیے. جو عوام کے لیے اتنا کچھ برداشت کر رہا ہے، 2% کا بندہ نہیں ہوتا اٹھ کے عمران خان کے اوپر کرٹیسائز کرنا شروع کر دیتا ہے. کبھی ہم نے اپنے گریبان میں جاتا ہے، ہم تو وہ ہیں جو بریانی کی پلیٹ میں ضمیر بیچنے والی قوم. خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرے کہ اس نے ہمیں شعور دیا ہے، اس نے عوام کو باہر نکالا ہے، اجاگر کیا ہے، صحیح اور رائٹ میں ڈفرینس بتایا ہے. وہ لوگ جو برادریزم پہ ووٹ دیتے تھے اب وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. کس وجہ سے؟ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ایک لیڈر ہے، اس کی سوچ جو ہے وہ آپٹیمسٹک ہے، یہ پازیٹیو تھنکر ہے، یہ ملک کے لیے سوچتا ہے، اپنے لیے نہیں. اپنے لیے سوچ رہا ہوتا تو وہ آج بیٹھ کے کمنٹری کر رہا تھا یا پاکستان میں آتا. اور اس کی وجہ کی بات پتہ کیا ہے؟ آکسفورڈ یونیورسٹی میں یہ پڑھا، اس کے بعد یہ بریڈ فورڈ یونیورسٹی ہے، اس کے اندر اس کا چانسلر رہا ہے 10-15 سال، لیکن انہوں نے ڈگری دینے سے انکار کیا تھا، یہ نہیں مانا تھا، کہتا کہ پھر میں نہیں. لیکن انہوں نے پھر کیبنٹ بٹھائی، اس میں سے پتہ چلا کہ یہ بندہ جو اپنے ملک کی اتنا سنسیئر ہے کسی کے لیے بھی سنسیئر ہو سکتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، آپ کے ملک میں عوام پڑھے گی اور ڈگری ہمارے ملک کی کنسیڈر ہوگی، تو آپ اس کی زندہ مثال نمل یونیورسٹی کو دیکھ سکتے ہیں. نمل یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ پڑھتا ہے، اس کو جو ڈگری ملتی ہے اس کے اوپر نمل یونیورسٹی کی ڈگری لکھی ہوتی ہے، اس کے اوپر لکھی ہوتی ہے بریڈ فورڈ یونیورسٹی برطانیہ کی. تو جناب یہ وہ محب وطن ہے. اب بات یہ ہو رہی تھی کہ جو ہے قمر جاوید باجوہ اس کو کیوں ہٹا رہے ہیں یہ لوگ، کیوں اس کی ڈیوریشن پہ فل سٹاپ لگا ہے؟ اس لیے کیونکہ وہ پی ڈی ایم کے ساتھ مل چکا ہے. اور بزدار صاحب اس نے ریزائن دیا، انہوں نے دیکھا ہوگا چند گھنٹوں کے لیے. اس کے پیچھے ریزن کیا تھی؟ اس کے پیچھے ریزن یہ تھی، جاگیر ترین لوگوں نے کہا تھا اگر آپ ہمیں رکھنا چاہتے ہیں تو بزدار کی چھٹی کروائیں پنجاب سے. تو بزدار کو جب پتہ چلا تو نے فوراً ریزائن کیا، لیکن عمران خان نے اس کا ریزائن ایکسیپٹ نہیں کیا. وجہ کیا ہے؟ اس کو پتہ ہے کہ بزدار نے ورک کروایا پنجاب میں. وہ بھی ایک پیٹریٹ ہے، وہ سمپل پرسن ہے، وہ شہباز شریف کی طرح ماڈل ٹاؤن میں ٹیررسٹ کروانے والا انسان جو وزیر اعلیٰ نہیں ہے. تو ایک محب وطن ہے، اس لیے عمران خان نے اس کا ایکسیپٹ نہیں کیا. بزدار کی سٹیٹمنٹ سیم عمران خان والی تھی، اگر میری وجہ سے پارٹی کو نقصان ہوتا تو میں پارٹی لیو کر دیتا ہوں، عہدہ لیو کر دیتا ہوں. لیکن آپ جاگیر ترین کے ساتھ ہے، تعلقات اچھے رکھیں. لیکن عمران خان نے کہا تھا میں آپ کا عہدہ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کروں گا. تو وہ لوگ جسے آج تک دیدار سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کا بیڑا گرک کر رہا ہے، تو ذرا وہ ہوش کے ناخن لیں، اس نے فرق کتنا کیا پاکستان کے لیے. اگر یہ انسان چلا گیا تو آنے والا جو دور ہوگا وہ پاکستان کے لیے ڈارک ایج ہوگا. دعا گو ہیں کہ اللہ پاکستان کی اور پاکستان میں رہنے والے لوگوں کا حامی و ناصر ہو، پاکستان کی عوام کا حامی و ناصر ہو، جتنے لوگ پاکستان کے اندر بس رہے ہیں سب کا. اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان لوگوں کو دماغ سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے.